الله إبراهيم خليلا. قرآن پاک میں فرمائے تو ابراہیم علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ تو فرمائے تو ماں اللہ دوست کرے وتو آ رب تو چوے ابراہیم ماں اللہ جو دوست آ فرمائے وائز ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن قال انی جاعلک للناس اماما. اللہ تعالیٰ فرمائے تو تمہاں ابراہیم علیہ السلام کا امتحان ورتا پر جتری امتحان میں لاتھو ماں سمورا امتحان پاس کئیں کئی بھی امتحان میں پوئتے نہ تھوا فیل نہ تھوا بلکہ کامیاب تھوا انہیں ابراہیم علیہ السلام و سلام جے بارے میں قرآن تو فرمائے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. اے مجھا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو قصو ہن قرآن پاک میں بیان کرے پنجی امت کے بدھائے ابراہیم ماں اللہ جو سچو نبی ہوئے بیان کرے امت کے بدھائے سمجھو گا جان جلائے حکم تھو تھے تو بیان کرے ہیں قرآن میں امت کے بدھا آئے فرمائی تے ابراہیم علیہ السلام ماں اللہ جو دوست آئے ماں رب انہی کے دوست کرے وطوا وہ ابراہیم علیہ السلام و سلام بیٹھوا اکڑی جائے تے بیٹھوا قرآن تھو چوی وَلَقَدْ جَاتُ رُسُلُنَا ابراہیم بالبشرا قالوا سلاما قال سلام. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھو ایکڑی جائے تے ایڈا اللہ پاک دے طرفاں نمائندہ آیا مجھے گل سمجھو تھا سب سمجھو تھا سمجھو مسئلہ اللہ پاک دے طرفاں نمائندہ آیا قرآن تو بدائے والا قد جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرا قالوا سلاما. آیا اللہ جے طرفا نمائندہ قرآن تو فرمائے اچن سا چھا تھا چونس چھا چھوں یا علی مدد گلائے نتا مدد نا میاں جگہ چاہنی تو نہ ہے جو ہکڑو کمرو دیو کمرو ٹیو کمرو ونیو ودھائیں جا قرآن تو فرمائے الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. فرمائے مجھا پاک نبی دین مکمل کیا اسے دین مکمل کھٹل نہ ہے پورو آدھورو نہ ہے دین واری نعمت تو محمد رب تو فرمائے ماں پوری کرے چھڑیا ماں راضی بھی انہی دین کھایا جو کو تو محمد کریم کھے ماں دنو آ ہانے تو فرمائے قرآن سلام پہنجا تھا یا تن ایک رہا چاہتا حق موجود بیاوری چاہتا صدا موجود مسلمانو سوچو آخر اسلام آ اب بیدادے جی ریت اتنا ہے قرآن تو فرمائے جی جو آیا وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا ابراہیم بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا. آیا چھا جی لائے توجہ کجو قرآن تو فرمائے آیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے خوشخبری بدھائن لائے چھا جی پٹر تھی جوئی پٹر جی خوشخبری بدھائن جی لائے آئیس جی جو آیا قرآن تو فرمائے خوشخبری بدھائن استا ابراہیم علیہ السلام جی گھر واری ہے ڈوں بیٹھیا سمجھو تھا نا ابراہیم علیہ السلام جی گھر واری بیٹھیا سلام تھا جنس خوشخبری جو جنا ہے تے پٹر سیندی قرآن تو فرمائے ابراہیم علیہ السلام جی گھر واری پاسے میں بیٹھیا چوے تھی قالت یا ویلتا آلِ دو وانا عجوزوں وہازا بالی شیخا.
سبحان اللہ ہاں گھر والی بیٹھی خلیل اللہ جی ہوتا چون سی پٹ جی مبارک تھی پٹ سنڈی ہیتی چوے یا ویلتا آل دوانا جوزوں وہازا بالی شیخا چین چھاتھا چو ڈالا یو چھاتھا ہانے چھا ہانے مجھنی دس چوے تھی ماتو صفا پوڑی ہے مجھو خوابت بھی جھور ہاں یا ویلتا آل دوانا جوزوں وہازا بالی شیخا چے ماں بھی صفا پوڑی مجھو خامد بھی جھور سہانے جنی دس قرآن تو فرمائے قرآن ہوڑا جواب سجن سی قالو اتا جبین من امر اللہ او بی بی اللہ جے امر میں تاجب چھوتی کریں پڑھپ میں دے مردی جو مالک سبحان اللہ سبحان اللہ تاجب چھوتی کریں ایتی چوے ہانے ماں جنی دس اتھن ویہن جڑی نا یہاں ہوڑے وری فرما تو والکر افسوس جی گالی آئے جو مسلمان قرآن کے چھڑے قصن کہانی نئے راگن جے پویاں لگی بھی اچھو میرو خان جا مسلمان او بدھو قرآن متا رات اچنواری آخری ہو جو کہڑی خبر بدھو قرآن جنجل فرمائے تو وذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیا فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا قرآن تو فرمائے ہوتی چلے قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا ہلا جواب تو ملے قال ہاں قال انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا قالت انا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم اك بغيا جواب میں چوے تو قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان امرا مقضيا فرمائے تو وذکر فی الکتاب مریم او مجھا پاک پیغمبر مریم جو کسو قرآن میں بیان کرے پج امت کے بدھائے کے بھی حیا واریا فرمائے تو جوانی کے پہتیا گھر کے بھتن کھانے کے لیے بڑی پرے بیٹھیا ایڈو حیا پر قرآن تو فرمائے بیٹھی بھی اکیلی آپرے پر فتخذت من دونہم حجابا فرمائے تو پردو کہیں بیٹھی اچھا در دھکیوں پردو اکیلی آتبی ختم نہ تھی کرے تیلو حیاء پردو کہیں بیٹھی آہوڑا فرمائے تو قرآن ساپا جو نمائن دو موکلیوں سے جو کو مانوں جی شکل میں تھی دیوا ہی جو نظر کرے رسے تو اجنبی مانوں تو اچھے اوپرو مان ہوا گاہ کرے تھی چوے قرآن تو فرمائے قالت انی اعوذ بالرحمن منک چوے تھی ماں رحمان جی پناہ تھی گھنا تو کھاں کیر آہے دے چھوٹو جی کہ جی پناہ تھی گھرے دلائیو سے بھائی پناہ تھی گھرا ماں رحمان جی اللہ جی پھیرے کرے تو اچھے ماں تو گھر جے بھاتن کھا بھی پرے چیوے تھی آیا آسے ہی دے کارے تو اچھے چھو آئے وہاں پرے بن اجو کے معاشرے جی عورت نہ ہوئی انٹرنیشنل بدماش آغا خان اساں جی وزیر اعظم نے سے ہتھ ملائیں بیٹھی ہتھ ہی ہو چھکے تھی ہو چھڑے سے نہ تو اے کاوڑا وری اساں تے بیٹھا ابا ابا مولانا فضل الرحمان بھی مائی سے بیٹھو ادا تم کے غیرت تھی اچے تے اندر دے ہاریو اساں اڑا ونے تو کو کاوڑ جو ارے تہا وے ہاریو اساں کے تہا نہ جو ہا ورت اساں چھو وے ہوں تلک
کہ میں جو مائی ہو جے مختار کار تویدا اس کا مسانہ گل ہے اس نے تھا مسان بھلے بدھ تی پی والا بھی بیا بھی تھا بھی سبھی بدھو تال کے جو مختار کار جو مائی ہو جے نہیں دوس کرندا ویا سے نجو سماونٹ دینا تھا پگ جو پتھرا اس قوم دینا ووٹ پی پی جا لیڈر ہڑئی کھدڑا مائی کے بدھایو پگ مرد تنن میں آہی کو نہ ہو جے کو مرد تری کے پگ بدھائیں نہ کاوڑے ایسا تے ویٹھا مائی سا چھوے تھوا ہلو مائی سا چھوے تھوا انٹرنیشنل بدماش ہاتھری نو ویٹھیا او دا حق کاوڑے نتھی اچے وے نہ مرسو تو کاوڑے چے ہن مرس کاوڑ جے تے مرس کاوڑ جے بھا کاوڑ جے ماں کاوڑ جے تہاں جو چاہی مولانا سا ویٹھیا دا مولانا سا خطرو کو نے زو دے جارے خطرو تھا زو ڈھو روکیو ہاں اساں تے کاوڑے ویٹھو تاں ویار وا اساں کے نہ جو مائی کے باں تاں چھو ویاں وا چریا ہوں بی کائی مائی سے نہ تھمنی ویاں تالا ایسو نہ تھا بھلا نہ جو جو ہا تما مول تاں چھو ویاں مائی سا تاں تے ویار وا اساں کے باقی ویاں ہوئی تھا مجبور جے کاکوس میں لک بند کرے وے بو ائیں تھڑے ہو سیدھی گالا وہ قتل بھی کرتے ہیں چرچا نہیں ہوتا ہم آہ بھی بھرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام جیسا امریکہ والا سا وے بھی کاوڑ کا نہیں بدماش کا ایسا وے تبھی کاوڑ کا نہیں مولوی جے کہے ملکی معاملات دے لے بیٹھو ابارے ابا بیٹھے مولوی اور مائی سان چون کا نہ چون گلا ہے سن سا اسا کے ایسا اندا سروئی ماں دی کپڑا بپڑا ٹھاو کا کرے آیو ہن تے وری دس نہیں بیٹھے پرائی مانیو کھائی کی آکڑیا سا وطن وری جے کو سادو ہو جے لباس سادو پائے ہندو بیچارو کوئی مول صاحب نہ سہی کہنے مولا یہ ہیں ذلیل ہیں دسے تو نہ کیے تھا وطنی ذلیل کیا بھلا کپڑا کرے تب ہی نہ ساندھا سادہ کرے تب ہی نہ ساندھا صحیح گال تو کیا غلط تو کیا چاہو سا بھائی جے کرے کوئی مول صاحبے تارو گڑھا گارے تے آئے ہو چیڑے مولا یہ تھی دسے تو نہ گڑھا گارے تے بیٹھا تھی جے وری اچھا ماں کار تے چیڑی ٹھئی پرائی کیے تھا آکڑیا بیٹھا تھی کارن تے ماں کے گڑھو بچے کارن تے کیے تھا آکڑو بتائیں چھو چڑھو ہمیں تو پڑھیں گیا جو چڑھو ہاتھ خدا لینیا چھو نہ چڑھو اساں تے کاوڑ قوم جی لہندی نہیں جے کوئی دسندا نہ جسیم مول صاحب بابا تھلو جے ڈٹھئی پرایو مانو کھائی کیے پلیا ہے وری جے ڈبرو ہوندو کوئی چاندا کھائیں دے پیے مرنی تھاڑے نیت خراب تھنی اساں تے ہر کاوڑو بیٹھو مائیو مرد سب کاوڑو وین اساں کے تہاں جی کاوڑ جی پرواہ ہی کرے تہاں جی پگا بدھایو نا اوے اساں ڈٹھو نا اساں کے رب جی رضا کپے تہاں کاوڑ جو رائے وادی تھیا ناراض تو تہاں چاگن وادا اللہ ظلم تے دسو ظلم قسم تھا رب جو ہانے ڈال دو کیں تو ملے ابا تاں کہ مفت تو ملے نہ مائی دی ویا تاں جی حد نہیں یار تنے چپ کے بیٹھا ہو کیں تو کلو ملے ڈال دا 50 روپے کلو نے جے کو ڈھگے کے پگارے تاں کونر میں وجو تو گاہ بھی نہ کھائندو ہاں سہی او 50 روپے کلو رشوت بند تھی ویا نا تاں گالائیں دو نہ ماسا چھو نہ سا گالائیو کاوڑیا ماتے بیٹھا ہو رشوت بند تھی وئی بھلا چوری تو بند تھی وئی کراچی میں امن کیڑو لگو پیو آ بیٹھا ہو سب تماں ہیڈو مجموعہ چاہو جے ماں غلط تھو گالایا رشوت جو بازار اگے کھوں گرم مہانگ اگے کھوں ودھیک چاہو سب بھائی بدامنی دسو ملک میں آئے کو نہیں جو اساں چپ کرے وے ہوں توری چاچ ابا مولا وکامی دے پر جے گال آئیوں نا وری چا ابا اے کان کے نساں دا دٹھے نہ مائی کے بھی نہ سٹھاں فلانے کے بھی نہ سٹھاں کوئی پاسے میں اساں کو تمہارا راضی نہ کے دو ظلمہ ہاں تواں جے علاقے میں آئے نا شبیر احمد خان چانڈو صاحب رحمت اللہ علیہ ابا ماں کے کہیں نواب ماں پان نواب ہے مت تو ملا ہے ماں پان نواب ہے ماں کے رب نواب کیوا کوئی نواب اڑو ماں کے سجھے نہ سجڑو ماں نواب ہے قران وارو نواب ودھی کا سبحان اللہ بے شک حقا ماں کے اڑو نواب دے سجھے کون تو ماں پان نواب ہے بے شک ہانے سہی محترما آئی آلے کتنا کروڑ دے ہوئی آئی چارے شبیر احمد خان کے وہ مسکین مانو آتے ہیں تاہے بکرو دے ہوئی آئی بگھر کے
کلایو نہ تھانے تما تما غریبن تے آئی لارکانے میں پہ تقریر کرے سا ایم پی اے کے حج کرائی اج نو گدا گاڑے والے کے حج کرائی مائی پہ تقریر کرے لارکانے میں اساں چے ہتوں جے مانو کے حج کرا حج کہ کے کرائی جے کو جو جتوں ٹھائیں دو کڑے گدا گاڑے والے کے غریب کے حج تو کرایو کروڑ کڑے غریب کے ملیا ہن ہانے بھی نواب صاحب کے ملیا ہن شبیر احمد خان کے گلاے سن تھا ڈاڈو مسکین مانو آ بیچارو بے روزگارا کیے نہ دیس سوچو خدا را سوچو بے وہ خیال کیوں اساں کے کنجی پرواہ کنے ہن قرآن جی برکت سان اساں جی مانی موقع نہ اسا تو چھو نہ لونم مفت پہ کھاؤں چاہو سبائی چاہو نا اساں کے خدا سب شے مفت دینیا اساں تہاں جے لائے تھا مرب اللہ قرآن تو فرمائے قرآن فرمائے او نبی آکیڑو وتفقد الطائر فقال مالی لا ار الہدہد ام کان من الغائبین لو عذبنہ عذابا شدیدا او لعذبنہ او لیاتینی بسلطان مبین فمکث غیر بعید فقال حت بما لم تحط به وجئتك من سبع بنبع یقین انی وجدت امراۃ تملکهم واوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم وجدتها وقومها یسجدون للشمس من دون اللہ کہڑو نبی آ با سلیمان داد ملک و سروری با سلیمان داد ملک و سروری شد متی اشد او پری او سلیمان علیہ السلام جکو خدا جو نبی بھی آت وری پورے ملک جو بادشاہ بھی آ او سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ویٹھوا قرآن تو فرمائے پان یہاں جن بھی تابع ہویا ہوا بھی تابع ہوئی پکھی بھی تابع ہویا قرآن تو فرمائے ہن پان ویٹھوا حاضری تو اٹھے پکھن جی اوہے بھی بدھو جے کہ خدا کھا سوا دین کے سڈیو تھا خدا کھا سوا دین جا نہ رہن والو تما بھی بدھو سبھی بدھو میرو خان جا مسلمانو حاضری وٹھے دے چھا تو چوی قرآن تو چوی فرمائے تو مالی اللہ ارل ہدہد ام کان من الغائبین کاڈے ویو ہدہد نبی تھو چوے پان ویٹھو زندہ قرآن تو فرمائے چوے تو کاڈے ویو ہدہد باقی دسن میں نتھو اچے کاڈے گم تھی ویو کہڑے پاسے ہلیو ویو ہانے فرمائے تو ٹے گالوں کہیں لو عذبنہ عذابا شدیدا اچے تی ات ڈاڈی مار دیندو ماس سخت سزا فرمائے تو اول عذبنہ یا کوئی چھڈیندو ماس اول یات یمی بسلطان مبین یا وری اچے قرآن تو فرمائے ہاں سائیں اچے تصفا کوہندو ماس یا ڈاڈی مار دیندو ماس یا وری ماکھے بدھائے تے کہڑے کم سا ویو ہو کاڈے ویو ہو دلیل دے ماکھے قرآن تو فرمائے سلیمان علیہ السلام چئی ویٹھوا فرمائے تو فمک سغیر بعید فقال حت بما لم تحط به ویٹھوا سلیمان علیہ السلام دیر نہ گزری حدود پہنچی ویو اچن سا قرآن تو فرمائے چھاتو چوے حدود احت بما لم تحط به پڑھو قرآن خدا جو سورت نمل اونمی اسی پاروا نبی کے تو پکھی چوے سائما ایڑی خبر آن دیا آج کا تو نبی کے خبر کا نہیں ماں کلی جائے تے واج تو کہا آج تا پڑی جرے مانا کیم اتھی ہکڑو امرا چوہ لگو دا ایہو واج اصلا خزور آنے گری کرے دیلا کے میرے ایکڑو مجائے تے واج شاہ صاحب ایکڑو اتھی بیٹھو کابلیو چاہتے ماں چوئے پیر میں دائیں مریدن جے گھر مریدن کرن دیوں نے پیرن تے ہیوری ماں چوئے پٹھی ٹھپی نہ تھا یہ تمہاں جا آگوان یہ تھا ہوڑے اسان جے زلے جو آنے قائم علی شاہ بدھو اتھا کون انہیں جو مائیوں ماں وٹ فوٹو رکھا ہے فوٹو انہیں جو مائیوں ٹی وی میں گائن تھی ہوں ارے سیدن جا کم لائی ویان اے سیدن جو مائیوں
تمام جے ملک دا اگواری ہے تھو سندھ جو سردار انا پی پی جو گل آیو سے رتا دے گل آیو پکھے جو کرنو تھن بھلے کر ما کہ کانجی پڑھا کو ما چر ما پان نواب ہیں اللہ دے فضل سان ما مولا نہ ہے معمولی رب ما کہ وڈی حیثیت نہیں اللہ دے فضل سان سبحان اللہ جرت نہ ہے جو مجھے کپڑے کے ہاتھ لائے سکے مجا جن بھی مرید تھو جن بھی مجا مرید تھو انشاءاللہ سبحان اللہ مت تا سان جے معمولی مولا کو بیٹھوا ہودے اسمبلی میں پادر تھہنن پادر ممبر ملک جا اگوان اسمبلی میں پادر نہ تھا سمجھو اے قوم جا اگوان ہیں اے ملک جا سربراہ ہیں ملک جا حکمران اسمبلی میں پادر نہ تھا سمجھو سا بولی مجھے کون تھا انن کون ہے یہ جے کہ اگوان ہیں قوم جا سائیں اوے جو اسمبلی میں بھی ایک بھی پادر ہیں تے پوچھا کیوں نہیں وڑنا ہیڑو ظلم سوچو اللہ قرآن تو فرمائے قرآن حدود چوے تھے چھاتو چوے حد تو بے معلوم تو ہت بے ہی چیسے ماں خبر اہری آن دیا سلیمان نبی جے کا تو کھے خبر کا نہیں یہ کہ جی اللہ ناراض تھے نا تب پنجن تے کنٹرول کرو تو پادر تے سنگلی میں نہیں دیکھے ابا میں غلط تو گلے ہیں قوم جا سربراہ جو اسمبلی میں بھی پادر ہیں ملک کے بدنام نہ کہوا ملک جا بادشاہ ہیں وزیر ملک جا حکمے کے پادر ہیں حکمے جا کچن میں ہاتھ ویجن پکی دو چوے سے خبر ماہریا دیا دیکھا تو کے خبر کانے کا چوے تو وجہ تو کمل سبائم بنا بائی یقین چیسے سبا جے ملک کھائے وہاں خبر بھی پکی کھنی آئے وہاں ماں کے ایک رو مول صاحب تے چوے نالو بھی نہ کھنو دوسر چیسے ماں وقت وائزہ اچھو پر ہتھ ہلکو رکھ جو ہتھ ہلکو دعوت جاؤں تو پر ہتھ ہلکو رکھ جو ہتھ نہ تھا سمجھو نا ہتھ ہلکو رکھ جاؤں کہ مستری لے پوڑی رہا ہے نا پوڑی چاڑ مٹی وارو پرمانو جاگہ وارو چاہتے ہیں ہتھا ہلکو رکھ جو پاکہ بچے ہتھا ہلکو رکھ جو چاہتے ہو ہتھا ہلکو رکھ ہوتے پادر سارن ایک بھئی ایسی بلی میں انیا ہن انتے ہتھا ہلکو ہوتا ہوں پادر بھی ہو جھنیوں بیٹھا ہے نا ہتھا گروہ رکھ جاگہ لو وہ پادر رکھ بیٹھا پی لیا ہتھا ہلکو جاگہ لو رکھے گروہ ہتھا جاگہ لو پکی توچے میں سائمہ سبا جے ملک کا توچا خبر بھی پکی کھنی آئے وہاں ہیں کیڑی خبر آ قرآن تو فرمایا چوے تو انی وجہ تمرا تل تم لکو ہم و اتیت من کل شئیم والہار شنظیم چیسے میں سبا جے ملک وے ستے با یہاں لٹھم او تیکلی عورتہ دیکھا ملک جی سربراہا ملک جی سربراہا عورتہ اگوان ملک جی عورتہ ملک جی بادشاہ بنی وے دیا قرآن تو فرمائے چوے تو ملک نہیں ہتھا میں آگتے دے حوال چوے تو وجد تو ہاں و قومہا یسجدون لشمس من دون اللہ چیسے گال ہی آ اتے وہ عورت بھی سر پر آئے انہوں جی ریت کے مارسی آئے وہاں حال میں وہ سجدہ سجدہ تھا کہ اللہ کون سوا سہیں سجدہ پوجاریہ ہوا قوم گمراہ تھی بیا سہیں پکی تو چوے اللہ یسجدو للہ سہیں سجدو تکڑے اللہ جو حق کا گنجو حق کا سجدو گالا ہے سبھائی سجدو بھی اللہ جو حق کا نظر و نیاد بھی اللہ جو حقا عبادت اللہ جو حقا سجد بھی اللہ جو حقا پکی تو چلے سے یہ گمراہ تھی ویا سجدو انہی جو حقا جا کو ظاہر کے بھی جانے چھپکل کے بھی جانے موت مول ماں جیرو کرے جیرے ماں مارے پکی تو چلے سے سجدو انہی جو حقا سجد یہ گمراہ تھی ویا ماں دیسی آئے وہاں یو حال انہی قوم جو وہاں بادشاہ عورت بھی ہیا انہی جی ریت بھی ہیا سا یو حال ماں دیسی آئے وہاں قرآن تو فرمائے ساروں کے سو سلیمان علیہ السلام جادو بیان کرے پکھی بیٹھوا سلیمان علیہ السلام تھا تو چوے سا قال سن منظور اصدقت ام کنت من القاذبین کہ تبیہ تمہارے سا معلوم کریں حوال تو سچ تو گلائیں کریں کون تو گلائیں بھی اہتمام معلوم کریں مجھا عزیز بزرگوان بھارو نبیہ زندہ بیٹھوا خبر کہنے سے کون تو گلائیں کریں سچ تو گلائیں نکری بیواتے تو مالی اللہ ارلہ دہدہ امکان من الغائبین
چاہیں کادے دے او حدود دسن میں نتھو اچے گال کرے پوری ویتھو اچے ویتھو بیما معلوم کہیا تو سچو اچ کنے کوڑوا چاہت نبی کے بھی خبر نپائی کر پائے اس گال ہے اسا بھئی سد مشکل میں انہی کے کبو آجا کے خبرت پویت ماں کے سڑے تو حلانے تے مشکلہ ہوڑے پر قرآن فرمائے تو قرآن پاک میں ملکت جا ات رسولنا ابراہیم بالبشرا قالو سلاما فرمائے تو خلیل بتایا مہمان اچن سا چون سی تھا کالو سلاما او ابراہیم تو تے سلام ہو جے اے بھی جواب میں چھا تو چون کال سلام ان تہاں تے بھی سلام ہو جے اچو میرو خان جا مسلمان او پڑھو قرآن چھو تھا ہت جا سلام ہے مسلمان پانگا آزانا ہت جو تھو تھا تھا ہو ہوڑے تو فرما قرآن وسیع قلوین تکو ربهم الالجنت زمارا حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام علیکم کادے مشرکن جے کڑے تھا ونیو تمام موحد ہے موحد بھی مشرکن جے کڑھڑیا نکھا گڑا ہے قرآن تو فرمائے قرآن فرمائے جنی جنت میں موکلیا میں دا جماعتن جو جماعتوں کرے ہلو جنت دے سبحان اللہ تو امید ہو جنت میں پیچھے کہ نتھا گلے ہو تمہیں راضی نہ ہوئے دے منجن میں کپے بھی جنت ہے پوڑا جنت میں نمی دا قرآڑا قرآڑا ہلی وہ ہے کہ بزرگ بیٹھا ہے پوڑا چاہو تو پوڑا بھی جوان تھی وے دا سبحان اللہ اے پوڑا بھی جوان تھی جنت میں میندا جنت جی عمر یہی جے نئی عمر نئی داڑھی مچھن جی ساوال انہی عمر میں ہے بھی جنت میں میندا سبحان اللہ سبحان اللہ فرمائیں جنی جنت رے موکلیا میندا کاہا میندا جنت رے ہن جنت دے جڑے قران تو فرمائے استقبال جلا نوری ملائک جنت دا اللہ اب ہتے جو کو وزیر ایندو نا وزیر گلایو نہ تھما وزیر جو ایندوا کڈو تپو پولیس وارا وچاڑا بھڈنا ان گاڑیو بھی غریبن جو کھسیندا مانو بھی زوری غریبن کے کھندا ہلو بابا وزیر تو چے استقبال تے ہلو کہ کے ڈائٹرو ہتھ میں کہ کے کوڈر اوے اوتے تا ان ترپڑ ہن کے زوری پولیس وارا کھیو گاڑی میں بیٹھو یہ تھا ونی خوش آمد دی کھودڑی پچھ تڑا کھڑا کایو سیدھو بہالو کاڈے تے فلاں وزیر تو چے وزیر جڑے وزیر ایندو تے اکڑی گاڑی پولیس وارن دی ہوندی آڈو وزیر جے اوے وری ہی کدے پڑھ پڑھ ارے چھو تے وزیر پیو اچے ارے وزیر آ کو مست اٹھا جو مان کے مارن دو رستو چلے وجن اٹھ تے نہ اے او وزیر وری نشو شراب پیتو یا بے ہوش پیو اجے لاشو کھئی تھا وجن نو کہ ای خبر کر تے ماں کا دے تو ونا اے وری پڑھ پڑھ سب شرابی چا ماں غلط تو کرے صحیح کراچ وہ صدر چھا تو چھوے صدر صدر بیان دنو چھے تبلیغ جماعت وارا ونی کراچی میں امن کن صدر جلے پانی جو انتظام کنے جو یو بڑی مری ملک جو صدر امن ونی کن تبلیغ وارا تم لہ پوتی پا تو سا امن پان کنا تھی پایو صدر کے چوڑیوں مائی پاتیو بڑھیا تو ہو سو رہ پائے ہے بھی مائیا تو ہو بھی کھدڑو آنے ماں تاوا سا چواں تھو سال تھی ویو حکومت امن نہ کیو ماں کے تما ب مہینہ جو کراچی میں امن نہ تھی مجھے سزا گولیا حاکم صحیح ہو جے امن نہ تھی یا وقت کھوتا یا پھودنے میں پھیر چاہو سا بھائی نا نو مہینہ مفتی محمود حکومت کئی شراد میں نو مہینہ او کھدڑو او رنن جا مریدو نو مہینہ مفتی محمود حکومت کا یا رب شاہدہ مفتی محمود رحمت اللہ علیہ سرحد میں یہ الفاظ چاہیا مجھے صوبے میں سون سا بھرے عورت کے چھجو سجو سرحد صوبو اکیلی گھومے ہتھ لگل ہو جائے تو مفتی جو گریبان وٹھی چاہو تو جی حکومت میں نقصان چھو چھو لائیو سبائی پرے تھے تامن کیے تھو تھے پان ہے کندہ ہن پان تھگ ہن پان منافق ہن مہن مخلص
مخلص ہو سکتا من اے اے حکومت کہ تبلیغ والا والی امن کر ہوتا ہوں بھائی بیان پڑے اخبار میں پڑھو نہ پڑھو پڑھو 70 بیان نو تبلیغ والا امن کر تو چھجے لے بیٹھو ہاں اے چھجے لے تا کروڑ ارب خرچ سن پولیس ہیں فوج دے چھا چاہوں جو اوہے امڑیوں جنجا بچہ صبح جو گھر ماں خوش چنگا بھلا جا شام جو لاشا گھر آیا رے ظلمت دسو اوہے ننجا بچہ چھا چاہوں باتا بو خوش چنگو بھلو بھلو حلم اللہ شو آجو چاہوں ننجے گھر میں ماتم کہر نائیں مکھے چاہ چاہوں چھوٹو گے لائے او بے غیرتا ہوں یا امون کے لو یا لائیں بلوں او بے غیرت حکمرانو پہلے نمبر جا کاوڑ جن تو بھلی جا کاوڑ جن تو بھی کاوڑ جن تو اللہ ہی ہاتھ مت کرے تو بھی گل مو ایک گل آ جانا ہے من کہنا بے گھر تو ارے ہیرے مسلمان مرن تھا کنجا بچہ تھا مرن کنجا پی تھا مرن کنجا بھائر تھا مرن کنجا گھر تھا لٹ جانے یہ شراب پیتی ہوں بے گھر تکرہ اسلام آباد میں جا کرا جی نہیں تماشا چاہو تو ہے مولوی چپا ویٹھا ہوں چپ کر وانا دے سو صاحب چاہ تو تھے نہ تے ہن اسا جے ہتھ کے رب جے فضل سا اہڑو ودنا تما جے دا تے پی کے سماریو سے ہتھ بھی تما جا نصیب نہ تما کے بوتے سمال دا اسا وے آئی اسا پس دل نہ چاو ما غلط تو گلے چاو سبائی امو نسا جو حق نہ رشوت بند تھا نسا جو حق نہ گلے سبائی نا کام تھی چکا ہے لہی ونیو ہیڑو ظلم اساں وکمن والا نہ ہوں اوے وڈیرے تے وڈیرا تھی وڈیرا دے کے پٹھن تے ہتھ رچو بیٹھا ہیں کتارا کیوں ماں بھی ایڑے تھو جا نہ کھاتے ہو گل آیو اے جماعت وا جماعت نہ جے وکمن ہوا تے یہ نہ گل آیو ہاں چاو نہ سبھی ہاں اللہ خدا دی قسم ہاں فاروق اعظم کی خلافت جو زمانو آ رات جو ریت چھتی پیا فاروق اعظم چوکی چھوڑی مائی تہاں وٹ آئیا کرے تہاں گلائیں دا انہاں جو ناشتو تہاں وٹ کندی آن آئیا کرے ان بدماش سا ہتھ ملائیں بھی سیا بدماش آغا خان سا گلائیں انہاں سا نہ ملائیں کالا شکبار میں کونے آئے بدماش ہاتھ ملائیں بھی تھی بدماش کرو انٹرنیشنل بدماش آغا خان چھاؤن جی ماہتے تمہاں جارو اخلاق اجازت نہ تلے بدھایا تو کہہ رو مانوا بدماش سا ہاتھ ملائیں بھی تھی جنہاں واؤٹ نے نہ انہاں کہوں پچھن مارو ہی کونے اوڑا ہوں تو اچھے توری ہتے ہیڈا جڑھوارا بیٹھا ہے ہڑپ کہیں تاوہیں ہی کھائیں مجاہد تھیندا ہو یا مجاور تھیندا ہو جے کہ مجاہد تھو ہے ہاتھ متھے کہو ابھی تے مجاہد رات جو ٹائم ا صبر کر دے کڑی چھپری جے متھا وے تکڑے بیمار ماہوں جو دا ہوں جو اچن متا سلام تھو دے گھر جو مالک نکری آیو فاروق اعظم تو فرمائے دے حوال کیڑی تکلیف ا دا ہوں جو اچن چلے تو صحیح مزہ حمل جو ٹائم آ گھر میں بدو حمل بچے پیدا تھا جو ٹائم آ دائی بھی کان ہے سواری بھی کان ہے قربان عمر جے جتن تم فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا پریشان نہ تھو ماں دائی وٹھی تھو چاہ ایک دم گھر بھائیو گھر والی چھے چاہی تیار تھی غریب جی خدمت کندی تکلیف سزد برادی تھی دی ملک جو بادشاہ پیادل تھو اچے گھر والی پویا پیادل تھی اچے سفر کندے چھپری جے متھا تھی سلام دے چلے تو باہر نکری آ ماں دائی وٹھی آیو ہاں سبحان اللہ او مسلمانو گھر جو مالک نکری آیو امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی گھر والی اندر ونی دائی کو تھی کرے ادرا سڈے تھی چلے جبل بچوں پیدا تھوا امیر المومنین پج بھا کے مبارک نے جو تجھے بھا دے گھر پتر پیدا تھوا غریب حیران تھی جو غریب چلے تو انتا عمر چیسے تو عمر ہاں
سخت کھڑی روئی اکھن ماں پانی بھائی پے دعا تو گھرے اللہ اساں جا دی بھی عمر کھے دے جو کری بنجی خدمت کرے سبحان اللہ او مسلمانو 47 سال تھا نے چھو نتا سمجھو انیا تھا ڈنگ با تو ساگی جائے تو ہاں پر ہانے ماں سمجھو اساں اسلام باونٹن سا نہیں ہو اسلام دے لائے کلاشن کھانی پو قرآن بھی ایسا جائے نا وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَا وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ لڑو قرآن تو فرمائے لڑو جہاد کہو اچوت میں شاہب ایڈو بھلو ملا جہاد جیسا آبا گھوڑن تے سوار تھی حلن تھا میدان جہاد میں تیزی سا جو حلن تھا رب قرآن میں فرمائے تو وَالْعَادِيَاتِ زَبْحَنْ فَالْمُورِيَاتِ قَدْحَنْ فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحَنْ فَاسَرْنَ بِهِ نَقَا فَوَسَتْنَ بِهِ جَمْعَا صاحب جے گھوڑن جو تیزی سا حلن اے دو خدا کے پسند آئے ہوا جو ان قرآن میں رب دو فرمائے باکہ ان گھوڑن جو قسم آج جے کے میدان جہاد میں ہاں پر روحانی تعلن خدا گھوڑن جی قرآن میں تعریف تو کرے پر قسم تو کھنے قرآن میں گھوڑن جا اچوت مادر شام حدیث پاک میں چھتو جائیں گھوڑو پالوانی جلائے ہیں گھوڑے تے چہیمہ جہاد کن صلی اللہ جی رستے میں انہی نیت سا پالیں وقت بھی جہاد جوڑا ہے اس پانچے کمن میں گھوڑو استعمال کن دو رہے ہوا حدیث میں چھتو جہاد گھوڑے تے نہ کہیں نیت نہیں سا پالیں موت اچیو اس کیا مجھے جارے نہیں گھوڑے جو گاہ لند زانوں پہ شاپ سونی شکل میں آنے خدا مجاہدین نیک کرنے دے ہوں تو رائیں اچھو سبائی مجاہد جو آنے با مجاہد کی ضرورت ہے مجاور کی ضرورت نہ ہے جے کو مجاہد تھے وہ ہاتھ متھے کرے جے کو مجاہد تھے بابا ماں موقع جان تو دل سان سوچو وری متا گھر ونیو موقع نہ ملے ہاں تھی دو مجاہد اچھو تنے سیام ہر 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 نبی علیہ الصلوۃ والسلام جہاد جو اعلان کیا رات جو ٹائم صاحب یاری عورت چار پٹ تھس نوجوان ونی تھی چوے اٹھو چینی پٹر کے اتھاری اٹھو کیا ماں خیر تا ہے کیا ماں اعلان بدھوا مجھے محمد عربی کے مجاہدن جی ضرورت ہے اٹھو جلدی تیار تھو ترارو کھنی امبر ہتھ میں تھی دین بنیو جلدی میدان جہاد میں پر مجھے وصیت بدھو پٹن کے تھی چوے سائیں مجھے وصیت بدھو اما چاو چاہ جکنے پٹھی میں زخم ہوں دو تو تھنی قیامت میں معاف نہ کندی معاف پٹھی میں زخم ہوں دو تھنی معاف نہ کندی معاف تارہ انجھے کتا ہے میدان جہاد میں منی رکھتا صبح تھی آمر شال کہو ونیا جاج کہیا کامیاب جا کرنا امر پان تھی بچن کے مکلے رستے میں وہی مدھائیوں سمات جو ہکرو وڈو پٹ شہید جی دو چلے تھی الحمدللہ اندالو میدان جہاد میں پوتی چنی جا لاش پیان صدو امام الانبیاء وٹائی نبی علیہ السلام پستیا پان کریم فرمائن تھا ماں بچن جو فکر ہوں دو جو شہید تھی ویا چوے تھی سائیں سبھائی غم لہی ویا تہاں جی زیارت کھاؤں کو چوے تھی سائیں کا مدھی خوش نصیب عورت کیر ہوں دی جو قیامت میں ماں چنی شہیدن جی امر تھی اتھند بچن کے چوے تھی تمہاں جو پتھی میں زخم ہوں دو تو کھی معاف نہ کمی ماں تمہاں جا سینہ ہو جن کافرن جو ترارا ہو جن اچھو توجہ کرو تو شام سمجھو گال وری اعلان تھوا جہاد جو ہکڑی عورت چھ مہینے جو بار کھڑی آئی چھ مہینے جو بار پیغمبر کریم سے سمجھا دو جھلو بھی تھیا پان فرمائن تھا ماں ہے چھا کندو عرصی کرے سہیں واقعی ماں سمجھان تھی ترار ہنی بھی نہ سکندو میدان جہاد میں زخمن کے نہ پتی ملم کرے سکدو نہ پانی پیارے سکدو نہ لاش کھنی سکدو سہیں ہکڑو کم نہیں دو پان فرمائن تھا ماں چھا گال سہیں جنہیں چاہے توہ جے صحابی وقت ترار نہ ہو جے انہیں کہ مجھو بچو جائیں جمت ڈھال نہ ہو جے بچو مجھو جوس بچو ڈھال جی جائتے استعمال کرے ہڑا کافر جی ترار ہو جے ہڑا مجھو بچو ڈھال جی جائتے شہید سے قیامت میں مما بھی شہید جی امر تھی اتھا صحیح مجھو بچو کھائیں ونیو ہاں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ لشکر مدینہ پاک ماں وٹھی 1200 جماعت آن دن ہنو 12000 لشکر آ ایران کے فتح کرن تو اچے دریا پیڑی تے ٹپیا ہن پیڑیوں کا ہے پئی بھک ٹپن کا بعد خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نو آدر تو کرے تے بیڑیوں ساریو جیسے بیڑیوں چھو ساریو قیمتی ہن وری کمی دیوں فرمائے ماں انہی جی لائے تو سڑایا تو واپس موٹن جی آسرو نہ ہو جے یا شہید تھی نہ سے یا پتہ سنا سے بھی گال نہ
بیڑے سارے چڑھو ہوڈا سنگھ ایران کی فوج جو کمانڈر ہو رستم رستم کے خبر پئی 1200 آیا اصانی 1200,000 فوج ہے یہ کدا آخرکار 12,000 ہم کی فوج ان کا کل 1200 ان کے خبر پئی خالد بن ولید نے خط لکھے چاہے تمہاں مہمان آیو پردیسی آیو اساں کے خبر پئی تمہاں بیڑیوں بھی سارے چڑھو ہیں بیڑیوں اساں تمہاں کے جاؤں تھا نظر ثانی کرے واپس ونو تمہاں سے جنگ بھی اساں نہ کندا سے واپس ونو ہلا نہ تو 5 منٹن کا پو تمہاں جو لاش بھی نہ ہوندو ہن بھی واپس ونو بیڑی جاؤں تھا خط کھنی جی خالد بن ولید کے دینوں یہ خط دسی کرے خط پھاڑے فرمائے تو باقی 12 کھپن صرف 12 جے جان قربان کر چھڑو 12 جے جان قربان کر ہڑی اتھی بیٹھا سائیں سبھی الگ سے فرمائی نہ بیا وے ہو 12 چ 12 آیا ویا میدان جہاد میں لتا ہن وری 12 کے مقابلے میں 1200 موکلیا ہیڈاں 100 کے مقابلے میں ہکڑو میدان جہاد میں سبھی لتا شام تھی انہیں رستم میٹنگ گھرائی گھرائے کرے چون لگو مکھے گال سمجھ نہ تھی اچے چیں چھو چیں پٹھی اگھاڑا ہے پیرو اگھاڑا قرار بھی کون سن کے چھڑیوں کھجن جو کھائیوں تھا وطن مجھے 12,000 لشکر کے 1200 لشکر کے 1200 یہ بھجائے ہوا جی سینہ جادو کدڑ بھرے دعا گال سا ہے چلے تو چھا گالا باکہ سمجھ میں نہیں اچے انہی جو فوجی ہکڑو تھی چلے تو جناب یہ معمولی مانو نہ ہیں انہوں کے ماں دیٹھوا چین کیے چین رات جو رب جی آدو سجدے میں روئی دا ہیں جی جو میدان جہاد میں لڑا دا ہیں یہ سونے عربی جا صحابہ ہوئے آ جکے رات جو سجدے میں رب جی آدو رڑا ہا دی جو میدان جہاد میں لڑا ہا چوے تو انسا خدا اس تک کسی مقابلوں نے تھی دوئی 12,000 وطیر اور فتح کرے چھڑیں بس ہکڑی گال میں تمہاں کے چوندو کیڑی جڑے مسلمان موت کے گولی دعا تمہیں تے کا طاقت غالب نہ تھی دی سب گال بدو سی دی گالا جو سبھائی مانو ڈجن دو آتا مطا مران گالا جو پھر جو کوئی موت کے گولی دو نہیں کے دے جاری دو تمہاں کے شہادت جو موت نہ کھپے ہاں کھپے تے ایڑا دو کہو عظمت شہید تھی نہ تے جائے اسلام آئی دا بس بھی گال نہ گال سمجھی ہوئے یا نہ سمجھا بس ختم کر دو آیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آیا اساں سان چاہ چاہے ہوں قالو سلام سلام بھی سکھو سمجھو سان نبی پاک سو سم میرا آئیتے ویا اللہ پاک فرمائے مجھے حبیب چاندو تھئی سمجھو سان نبی پاک سو سم سوچے ویا تحیات للہ و سلوات و طیبات پروردگار ماں محمد جو سبھی پاک عبادت تو اللہ جے لائے مالی عبادت بھی تو جے لائے زبان واری عبادت یاد کیا تبھی تو کھے جکڑے جھکا تبھی تو جے آلو سجدہ کیا تبھی تو جا روزہ رکھا پی تو جے لائے ماں جو سبھی پاک عبادت تو اللہ جے لائے او میرو خان جا مسلمان ہو دو توجہ کرو نبی پاک سو سب تو چلے تحیات للہ و سلامات و طیبات رب تو چلے السلام علیکہ ایوہ النبی السلام علیکم ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ مجھا نبی سلام بھی مالا جو تجھے متھا رحمت بھی تجھے متھا برکت بھی تجھے متھا توجہ یہ ایسا جو سادو ایڈا وچی کوئی کہتا سی آلی مدد یہ بھی کہتا مولا آلی مدد وری جی ٹھوس نہیں ہمارا ارے بابا یہ چاہ کہ ہما سنی ہے ہماری زبانے کے مہلے نہ ارے دین میں خوش آمد اللہ جب انہوں دین میں خوش آمد تھی لیا جا صداتی بھی ہو توجہ کہو سمجھو گال آیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سلام جنہوں سلام جو جواب جنہیں فقر اگتے پڑھو قرآن ساتھو کرے ہنے سما نبی سان جا اب اجل الحنین سلام جو جواب جب سان لگت نہیں گابو کٹھائیں چاہ کیا ہی عرب مہمان نواز گابو کٹھائیں تو مہمان آیا ہے کوئی تھا ہے بھنجی تیار کرے مہمان اندیادو رکھیں قرآن تو چلے پڑھو قرآن
فرمایا تو فلما را ایدیہم لا تسلو الیہ نکرہم و اوجس منہم خیفہ بھنیتا ہے آدھو رکھین گوشت نیجو دیتھیں تے سب پکر ویسائن ہتھ ننجا اگتے اتام دے نوزہ لسن بھی نفات چاہے ہتھ اگتے نوزہ جو کھائن جلائے ہتھ اگتے ودھن قرآن تو فرمائے جنہیں دیتھیں تے نفا کھائن وعو جس منہم خیفہ خطر محسوس کہیں شاید دشمن ہیں جو نفا کھائن مجھے مانی ہے قرآن تو فرمائے خطر محسوس تو کرے وَتُن تَقَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا اُرْسِلْنَا إِلَىٰ قَوْمِ لُوت او خلیل خطر نہ کر سات ملائک آئیوں فرشتہ وسا سا کے رب موکلو خلوت السلام جی قوم دے سا ونجو اسا کے تے وچوں ونجو مجھے خلیل کے پتر دی خوشخبری بدھائیو ونجو اسا تے فرشتہ تو جی مانی کی کھاو اسا مانو جی شکل میں تھیا ہوں مانو نہ ہوں ملائکوں کی تو جی مانی کھائیندا سی اب ابراہیم علیہ السلام نبی ہو نا لاج سب گلا پان بیٹھو آ پانیو تو کھنی ہرے رکھا کیوں پانیو تو کھنی تکڑ کے اسلام جی جواب برائیں دے اتھے دیتے میں مانا آئین گابو کٹھیں موٹی آئیو جمال آدھو رکھیں پو خبر تیست مانو انکن ملائک خبر پیسے نا مانو سمجھے اتنے گابو کٹھیں نا مانو سمجھے اتنے سمجھے اتنے سا کھائیں نا خطروں محسوس کیا ہی نا قرآن تو فرمایتا ہے یہ بھی اوہ زمانوں بھی اوہ وہ مانو ہی لیا اگر جی مانی کھائیں دا چودہ آدھا مانی جو نیمک کھا دوا ماں انہی جی گلہ نہ کر گالا ہے نسا اوہ پوڑا جا کے بیٹھا ہے بڑا بزرگ انہوں کو پوچھی دیسو چودہ آدھا مانی جو نیمک کھا دوا ماں انہی جی مخالفت بھی نہ کندو سائیں مانی جی گلہ بھی نہ کندو سائیں ہانے ادیو کاوری کھائیں تے بھی اتے تے چوری بھی انہی جی کھائی پی وری گلہ بھی انہی جی چار قیم ابراہیم علیہ السلام سمجھو خبر نہ پے اس میں ہے ملائک کنا مانو نے خبر پے سات گابو چھو کویا بڑی پو خبر پے سات خطرو محسوس چھو کریا تدی فرمایا تو قران پاک میں انم ہوا من اہل المدینہ مردو ول النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم او مجھا پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مکہ پاک مدینہ پاک میں منافق شہر میں بھی آئے نا گرد و نواح میں بھی رہے آتے ہیں جیسے تو محمد رہے تو اتنے منافق بھی اچھا ہی ان قرآن میں لکھو پہ آئے فرمائی تو این بھی تجھے شہر میں شہر جے بہنیوں بھی رہے آتے ہیں لا تعلمہم نحن نعلمہم تو محمد کے خبر کنہے ماں رب دھو جانا تو کے خبر کانے کہہ رہا ان منافق ماں رب تو جانا نا او میرو خان جا مسلمان ہو سڑ بو اڑی کھیا جاکے خبر تپویت ماتے مشکلا کی ایسا خدا کو سواب جن کے سڑو خدا کو سواب دیکھے خبر ہی کانے کا تدی پکھی تو چوے سائی سجدو نی جو حقا جاکو ظاہر کے بھی جانے چھپ چل کے بھی جانے جیم دا ماں مارے مول ماں جیرو کرے سجدو نی اللہ جو حقا بے جو حق نہ ہے کان جو حقا سجدو کان جو حقا پکار آنے پڑھو آخر میں ہکڑی آیت بتایا فرمائے تو ہم حد سے بتو ما انت دخل الجنہ ولمبا یاتکم مسل اللذین خلو من قبلکم مستہم الباسا والذراء وزلزلو حتی یقول الرسول والذین آمنوا ما ہوا بتا نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب قرآن تو فرمائے بڑا بڑا امتحان بھی آیا آزمائشوں بھی آئیوں دکھ بھی آئے میں دشمن سے مقابلہ کھائیں جلے پیت میں کچھ کو نے بچہ سولی تے تنگ جی ریا پان بھی کسے کے کسے تنگ جا پیانا کسے باہتے ستا پیانا کسے مروں تھا کہے حتی یقول الرسول والذین آمنوا ما ہوا ایک قرآن تو چلے حتی کہ رسول بھی اے انسان گدے جے کے ایمان والا سائیں کہیں جی مدد جو انتظار پیا کرنا کہیں کھو مدد پیا گھرانا قرآن تو پچھیری سو قرآن کھا فرمائے تو مطا نصر اللہ چون پہ کتھے اللہ جی مدد کدھی دی اللہ جی مدد جو انتظار پہ کرنا چون پہ کدھی دی مدد اللہ جی مطا جواب تو ملے اللہ ان نصر اللہ قریب خبردار اللہ جی مدد وے جی تھا تاجی مدد جو انتظار ہو گا ہے سبھی خود یوسف علیہ الصلوۃ والسلام مختصر عرض کیا بادشاہ گھرانے جی عورتا دروازہ باہر بند کرائیں کپڑا بھی لا تھو میٹھیا پر نگی بیٹھیا قرآن تو فرمایا یوسف کے پیچھے ہے تلک
دروازہ بند لگا پیا ہے نا بادشاہ گھرانے کی عورت کپڑا بھی لٹھو چلے سے دروازہ بھی بند کالے بنی یوسف علیہ السلام نکلنے جو رستو کو کڑوا کڑا کلف پہاڑے ہلائے چھڑی ہانے توجہ کر پچھت قرآن کا ہانے انہیں دکھے وقت میں جاتے زلیخا کنٹرول کرن تھی چاہے اتے ابے یعقوب کے تھو سدے تاڈے ابراہیم کے تھو سدے تاڈے نوح کے تھو سدے تاڈے آدم کے تھو سدے ہوتی چلے کالت ہائے تلک او یوسف حلیا اے تو تے کال معاذ اللہ مت اللہ جی پناہ تو گھرا کہیں کھے سجائی ہاں ابے یعقوب ابو بھی اتھس نبی بھی اتھس زندہ بھی اتھس نتھو سدے کہیں کھے تو سدے کالھایو سبئی مرب بھی چوے سے قالت انی اعوذ بالرحمن من کا مت رحمان جی پناہ تھی گھرا تو کھا کیرا ہے دے سے تو اچے ہے دے توجہ کا مجھا عزیز بزرگ ہوئے بھارو یوسف نبی کھوہ میں آتا بھی رب کے تو سدے ہوتے کمرے میں بندہ تا بھی رب کے تو سدے اب بونی جو چھاتو چلے واللہ المستعان علامات صفون کتن کے تو چلے دیکھو تہاں کم کے ان کی بارے میں مجھو مددگار مجھو اللہ ہوا لالایو کائیں کے تھا سجن نبی او خدا کھو سوال سندے وین دے بین کے سجن مارو بس ختم کرنس آخر میں ہکڑی گال سمجھو ہیرے خیال کر توجہ ماں مختصر کرو ارد کیا جو کو سب نیجے لے سمجھن جوا ضروری ہے میو خان جا مسلمانو ہکڑو دکان وہ ہندوا جائیں تے صرف کپڑو ملن دوا نہ تھا سمجھو سب سمجھو تان بیو دکان ہوا جائیں تے صرف سون ملن دو سراوٹ مثال چاندی بھی کھنی ہاں با وی ارادہ ایرے مارے خیال کا جو دل جے کنن سان کرو مسئلہ سمجھائیں ماں بیو دکان ہوا جاتے تمہاں کے بوٹ ملن دا وٹن داو مثال بیو دکان ہوا جائیں تے تمہاں کے ٹھکر جا تھا ملن دا ہکڑو دکان ہوا جاتے تمہاں کے سنکے تمہاں لوہ جو سامان ملن دو ابا سمجھو سان بیو میڈیکل اسٹور آتے تمہاں کے دواؤں ملن دو پر ہکڑو بازار میں اڑو جنرل اسٹور ہوں دوا جہ میں ونیو تو ہر سودو ملن دوا نہ تھا سمجھو ملک میں فتنو ہکڑو نہ ہے مرزائیت جو فتنو آ صحابہ جے دشمنن جو فتنو آ پرویزن جو فتنو آ حدیث جا منکر ذکری بلوچستان میں انن جو فتنو آ حج پانچ اٹھائی ویٹھائیں مشرکن جو فتنو آ ویاج خورن جو فتنو آ ظالم حکمران جو فتنو آ پر انہیں سب ہی نہیں فتنن کے مقابلے میں سامان جہمت آئے وہ جرنل اسٹور جمعیت علماء اسلام جواد نتا سمجھو بینوٹ بھی ہوں تو کھنی سامان مانا سوچا ماں پر ہکڑو ہکڑو سو دو نتا سمجھو نا بینوٹ سو دو ہکڑو جمعیت علماء اسلام جماعتا ہر باتیں جے مقابلے میں سب نہیں جے لائے جواب انہیں جماعت بٹا ہے جیکر ذکرن جو فتنو ہے چھا اسیں جماعت مقابلہ نہ تھی کرے گالا جو نہ تھا جیلن میں پیا ہیں مارا کھا جو تم جتے کاڈن جو فتنو ہے کیر سو مقابلہ کرے سبھی گالا ہو ہکڑو فتنو تو نہ ان ملک میں چاو سبھی ویاج کیڑو گناہ ہے چاو سبھی گالا ہو ماسا چارا نہ ویاج جا کھا تھیں جن سکی ماسا سنا کے تو چاو یہ بھی فتنو ہے کنے کوئی سبھی گالا ہو رشوت جو فتنو بھی ہے کنے کوئی تو ہانے بس ہکڑی دوا تن ہکڑو مریض نہ ہے جو انہی کے ہکڑی یہ دوا ہر مریض جلے ساگی دوا ہوں دیا جا کالا ہے انہیں ساما سا ہانے سمجھی ہوئے انہیں ہر باطل جلائے یا جماعتا انہی مت سب انہی جلے سامانا ہے جو دا جماعتیں چاہنے کی ضرورت نہ ہے انہی جماعت میں گڑ جو جے صحابہ دا دشمن ہیں جاتے دن جو پک گھر واندو تے ایسا خون دینا کالا ہے انہیں سا سب ہی کالا ہے انہیں سمجھو اتھا نا ہر باطل کے مقابلے میں لڑنو آ یا ہکڑو فتنو آ چاہو سبھی گھنا فتنا ہے نہ چاہو سبھی ہکڑو فتنو اتنا ہے صرف صحابہ جو دشمن جو فتنو آ یا مشرکن جو فتنو آ یا صرف قادر جو فتنو آ یا ذکرن جو فتنو آ یا صرف ہکڑو فتنو نہ ہے ملک میں کئی فتنا ہیں سبنی فتنے کے ختم کرنے کے لیے نظام بدلایو جدی ملک میں ہے نظام قرآن جو ایندو یہ فتنا پڑھے بند تھی ویندا گالایو سمجھو تھا کو جمعیت علماء اسلام سے ساتھ دیندو جہاد کندو جو کرے تو ہتھ متے کرے بیعت تھا کرے بیعت نعرہ تکبیر اللہ علماء اسلام یہ صلحہ جی جماعت ہڑے خیال کا جو بس ختم کر دوسما قرآن تو فرمائے یوم ندعو کل اناس بے امامہم
ہر خیال کر ہر ایک انسان قیامت دے دی پنج امام سان سڈیو ویندو اچو پنج امام سان گڑجی ونیو ابا سمجھو تھا نا کہ محمد علی جناح جے پویا ہوندا پھر مارے خیال کر کہ لیاقت علی جے پویا ہوندا کہ سکندر مرزا جے پویا ہوندا کہ سنگ ناظم الدین جے پویا ہوندا کہ ایوب جے پویا ہوندا کہ یحییٰ جے پویا ہوندا کہ بھٹے جے پویا ہوندا کہ ضیاء جے پویا ہوندا کہ مائی جے پویا ہوندا کہ نواز جے پویا ہوندا ہے جماعت آ جکا سید حسین احمد مدنی جے پویا ہوندی وہ ہے جماعت تمہیں خبر ہے کہ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ 40 سال مدینے پاک میں وہی سونے عربی جے روزے جے پاسے میں حدیث پڑھائیں دو چون ہو مجھے روزے والے سائیں ہی فرمایا پھر جمعیت علماء اسلام وہ جماعت جہاں جا اکابر ولی اللہ حضرت تاج محمود امروٹی انہی جماعت جہاں سائیں رتے دیرے وارا بھانڈے کو بے وارا تمہاں دٹھانے کے نمانو گالا ہے اوہ بزرگ کہیں جماعت سا ہویا حضرت حماد اللہ جماعت سا ہویا حضرت سے احمد دین رحمت اللہ جماعت سا ہویا ہانے بھی حضرت سے بیر وارا دامت و برکات ہم اوہ ہن جماعت جا سرپرست ہیں این جادے کرے ہی نندو جیئے سلو جمع دوا تا ہوا تے لڈن دوا یہ لڈو نا مضبوط تھی دو کنا لڈن دو ہوا تے جو کو مضبوط تھے جمعیت سا ہاتھ ماتے کرے چو بس بھار جمعیت سا نانا عزیزہ تبارک و تعالی تمہاں سا کے سبنی کے ان پنجے کلام بدھن جو موقع نصیب فرمائے آئے دنیا جے اندر اللہ جی وڈی نعمت سندس کلام پا دیکھو سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے نازل فرمائیں فإنه نزله على قلبك یہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ تجھے دل تے نازل کیو آئے اگے اللہ تعالیٰ وٹ لوح محفوظ میں ہو اتنا جبرائیل علیہ السلام کھنی اچھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بدھائے اللہ تعالیٰ فرمائے ہو تو یہ قرآن پاک تجھے دل پہ اصلا لاتو سن اگر لوح محفوظ میں حفاظت ہوئی وہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر میں ان قرآن کی حفاظت تھی جڑی طرح لوح محفوظ میں قرآن پاک محفوظ آئے سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے قلب پاک میں بھی یہی محفوظ انہی جے دل سا جن مانن جے دل جو تعلق تھو وہ قرآن پاک کو اتا انہی تعلق جے بنیاد تے لہی انہن مانن جے دلن میں آئے تعلق میں جو تعلق ہے ان تعلق میں ایکڑو ہی کلمہ طیب ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق میں ایکڑو ہی کلمہ پاک ہے جن چ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ان جو تعلق تھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان تعلق میں ٹے تاروں آہن ہکڑی تار ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی عزت جی کلم اوہی پڑھندو جن کے نبی جی عزت ہوں دی بی تار ہے محبت جی عزت کھا بعد محبت جن شخص جی دل میں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی محبت ہوں دی بی تار ہی بھی تھی تری تار ہے تابداری جی جن شخص کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور تابے داری آئے یہ تعلق مضبوط تھو تعلق ٹن تارن سے تھے تو عزت محبت اور اطاعت وہ ان ٹن تارن کے متھا ہے کلم و طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دنیا میں کا بادشاہی کا نہیں دنیا میں کا حکومت کا نہیں دنیا میں کہیں وٹ نفع نقصان کو نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہکڑو ہی آئے سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے بدھائیں گر پیغام بر آئے آسان جو انہی سان تعلق آئے انہی تعلق میں آسان کے ٹرے تاروں آئیں جے کہ نبی جے کلبہ تو ہر سان لگن تھی عزت نبی جی محبت نبی جی تابداری انہی جی
जै शख्स में ये टे तारू लगल आन कुरान पाक इस्लामी डाउनलोडिंग लाइ याद रखना फारूकी इस्लामी कैसे नजदीकी मदरसा शहदादपुर अगर कें भी दोस्त के पोस्ट जरिए मेमोरी कार्ड घुराइण हुए उन रो कलावा अस टैप वाली कैसे के भी मेमोरी कार्ड में तब्दील कर दीदा मोबाइल नंबर 0333758487711।